तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल-जलाल के लिए और करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मुर्शिद साइंस सरकार सरदारज़ादा तजम्मुल अब्बास का रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की चाल को समझते हैं मगर भरोसा हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पर रखते हैं। आज हम बात करेंगे जेमिनी यानी कि बुर्जे जोज़ा वालों के लिए 16 से 22 मार्च 2026 के उस अहम हफ्ते की, जो सोच, राब्तों और अहम फासलों का वक्त बन सकता है। इस हफ्ते सन यानी कि सूरज आपके समाजी और पेशेवराना दायरे को मुतहर्रिक कर रहा है, जिसकी वजह से आपके सामने नए मौके और नए राब्ते पैदा हो सकते हैं। दूसरी तरफ आपका हाकिम सियारा मरकरी यानी कि तारत आपके जहन को तेज़ और फ़ाल बना रहा है, जिसकी वजह से आप एक ही वक्त में कई चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन यहाँ सैटर्न यानी कि ज़ुहल का असर भी मौजूद है, जो आपको याद दिला रहा है कि हर बात फ़ौरन कहना या हर मौका फ़ौरन कबूल करना दानिशमंदी नहीं होती। ये हफ्ता दरअसल आपके अल्फाज, फैसलों और तरजीहात का इम्तिहान ले सकता है। अगर आपने जज्बात या जल्दबाजी के बजाय हिकमत और सब्र को अपनाया तो यही हफ्ता आपके लिए आइंदा महीनों की कामयाबी की बुनियाद बन सकता है, वरना गैर ज़रूरी गुफ्तगू या जल्दी फैसले आपके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। कैरियर और पेशा वराना मामलात के लिहाज से यह हफ्ता जेमिनी यानी कि बुर्जे जोज़ा वालों के लिए अहम साबित हो सकता है। मरकरी यानी कि तारत आपको गुफ्तगू और राब्तों में महारत दे रहा है, जिसकी वजह से आप अपनी बात दूसरों तक मौसर अंदाज में पहुंचा सकते हैं। दफ्तर या कारोबार में किसी मीटिंग या प्रेजेंटेशन या अहम गुफ्तगू का इम्कान भी मौजूद है। ताहम यहाँ मरीख की तवानाई बाज़ औक़ात मिजाज में तेज़ी पैदा कर सकती है, जिसकी वजह से आप किसी बात पर जल्दी रद्दअमल दे सकते हैं। ख़ास तौर पर बुध और जुमेरात के दिन एहतियात ज़रूरी है, क्योंकि इस दौरान किसी साथी या सीनियर के साथ गलतफहमी पैदा हो सकती है। अगर आप सरकारी मुलाजमत में हैं तो कागजी मामला या सरकारी फ़ाइलों को बारीकी से चेक करें, क्योंकि छोटी सी गलती भी ताख़ीर का सबब बन सकती है। कारोबारी अफराद के लिए यह हफ्ता नए राब्ते बनाने और मार्केट को समझने का है, मगर बड़ी सरमायाकारी फौरी न करें। सैटर्न यानी कि ज़ुहल की तवानाई ये बता रही है कि इस वक्त आहिस्ता मगर मजबूत कदम उठाना ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है। हफ्ते के आखिर में किसी अहम शख्स से मुलाकात या राब्ता भी मुमकिन है, जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। माली मामलात के लिहाज से यह हफ्ता दरमियाना मगर मोहतात रहने का है। जुपिटर यानी कि मुश्तरी रिस्क के दरवाजे बंद नहीं कर रहा, मगर सैटर्न यानी कि ज़ुहल अखराजात को काबू में रखने का पैगाम दे रहा है। इस हफ्ते कुछ ऐसे अखराजात सामने आ सकते हैं जो पहले से मनसूबाबंदी में शामिल नहीं थे, ख़ास तौर पर घर या ख़ानदान से मुतल्लिक। अगर आप सरमायाकारी का सोच रहे हैं तो फौरी फैसला न करें, क्योंकि मरकरी यानी कि तारत की हरकत बाज़ औक़ात हिसाब किताब में गलती पैदा कर सकती है। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या माली माहिदों में ख़ास एहतियात करें। अगर कोई दोस्त या रिश्तेदार माली मदद मांगे तो हमदर्दी के साथ मगर हकीकत को सामने रखकर फैसला करें। इस हफ्ते कर्ज देने या लेने में जल्दी न करें। हफ्ते के आखिर में किसी पुरानी रुकी हुई रकम या छोटे फ़ायदे की खबर मिल सकती है, जिससे वक्ती सुकून मिलेगा। रिस्क में बरकत के लिए शुक्र अदा करें और फजूल खर्ची से बचने की कोशिश करें, क्योंकि इतदाल ही इस हफ्ते माली इस्तेहकाम का रास्ता बन सकता है। कारोबार, प्रॉपर्टी और बैरून मुल्क मामलात के हवाले से यह हफ्ता दिलचस्प मगर एहतियात तलब हो सकता है। अगर आप किसी प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने के मामले में शामिल हैं तो दस्तावेज़ात को बारीकी से चेक करें, क्योंकि मरकरी यानी कि तारत की पोजीशन गलतफहमी या कागजी गलती का इशारा दे रही है। कारोबारी अफराद के जहन में नए मनसूबों के ख्यालात आ सकते हैं, ख़ास तौर पर ऑनलाइन या सोशल मीडिया से मुतल्लिक। मगर सैटर्न यानी कि ज़ुहल ये बता रहा है कि हर नया ख्याल फ़ौरन शुरू करना ज़रूरी नहीं होता। पहले मुकम्मल मनसूबाबंदी करें, फिर कदम उठाएं। अगर आप वीज़ा या इमिग्रेशन के किसी केस में शामिल हैं तो इस हफ्ते मुकम्मल कामयाबी ना भी मिले, मगर पेशरफ ज़रूर हो सकती है। ख़ास तौर पर जुमेरात के बाद मामलात में कुछ बेहतरी देखने को मिल सकती है। किसी एजेंट या तीसरे शख्स पर मुकम्मल भरोसा करने के बजाय खुद भी तहकीक करें, क्योंकि इस हफ्ते एहतियात ही कामयाबी का रास्ता बन सकती है। रिश्तों, शादीशुदा ज़िंदगी और ख़ानदानी मामलात के लिहाज से ये हफ्ता जेमिनी यानी कि बुर्जे जोज़ा वालों के लिए हसास
مگر سیکھنے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس وقت وینس یعنی کہ زہرہ آپ کے جذباتی معاملات پر اثر انداز ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ دوسروں کے احساسات کو زیادہ گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن دوسری طرف مرکری یعنی کہ عطارد جو آپ کا حاکم سیارہ ہے، گفتگو کو تیز اور کبھی کبھی غیر ضروری بھی بنا سکتا ہے۔ اس لیے اس ہفتے یہ بہت ضروری ہوگا کہ آپ ہر بات فوراً کہنے کے بجائے پہلے سوچیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنا اور ان کی باتوں کو توجہ سے سننا بہت اہم ہوگا۔ اگر آپ نے صرف اپنے نقطہ نظر کو درست سمجھ کر بحث شروع کر دی تو معمولی اختلاف بھی بڑا مسئلہ بن سکتا ہے۔ خاندانی معاملات میں کسی بزرگ کی بات یا مشورہ فائدہ دے سکتا ہے۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے کسی نئے تعلق یا دوستی کی مضبوط ہونے کا امکان بھی موجود ہے، کیونکہ مون یعنی کہ کمر جذباتی ماحول کو گہرا کر رہا ہے، تاہم یہاں جلد بازی مناسب نہیں ہوگی۔ اگر آپ کسی نئے رشتے کی طرف بڑھ رہے ہیں تو پہلے اعتماد اور سمجھ بوجھ کو مضبوط کریں۔ تیسرے شخص کی باتوں میں آ کر کوئی فیصلہ کرنے سے گریز کریں، کیونکہ اکثر غلط فہمیاں باہر کے لوگوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ محبت کے معاملات کے لحاظ سے یہ ہفتہ جیمنائی یعنی کہ برج جوزہ والوں کے لیے دلچسپ بھی ہو سکتا ہے اور آزمائش بھی بن سکتا ہے۔ اس وقت مون یعنی کہ قمر اور وینس یعنی کہ زہرہ کی توانائی جذبات کو گہرا کر رہی ہے، جس کی وجہ سے اپنے دل کی بات زیادہ شدت سے محسوس کر سکتے ہیں۔ بعض افراد کے لیے کسی پرانے تعلق کی یاد تازہ ہو سکتی ہے یا کوئی پرانا رابطہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے، تاہم یہاں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ صرف جذبات کی بنیاد پر فیصلہ کرنا ہمیشہ درست نہیں ہوتا۔ مریخ کی موجودگی بعض اوقات مزاج میں جلدی اور بے صبری پیدا کر سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کسی بات پر جلدی ناراض ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اس ہفتے بات چیت کو کھلا اور صاف رکھنا ضروری ہوگا۔ دل میں شک یا ناراضگی ہو تو خاموش رہنے کی بجائے مناسب وقت پر بات کریں۔ سچی محبت برداشت اور اعتماد سے مضبوط ہوتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے مزاج میں نرمی اور سمجھداری کو شامل کیا تو یہی ہفتہ آپ کے رشتے کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ صحت کے حوالے سے یہ ہفتہ جیمنائی یعنی کہ برج جوزہ والوں کے لیے ذہنی دباؤ اور تھکن کا اشارہ دے سکتا ہے، کیونکہ مرکری یعنی کہ عطارد آپ کے ذہن کو مسلسل متحرک رکھتا ہے۔ اس لیے آپ ایک ہی وقت میں کئی چیزوں کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ یہی زیادہ سوچ بعض اوقات نیند کی کمی یا ذہنی تھکن کا سبب بن سکتی ہے۔ اس ہفتے سر درد، آنکھوں کی تھکن یا اعصابی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ موبائل یا کمپیوٹر کا زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ کوشش کریں کہ روزانہ کچھ وقت سکون اور آرام کے لیے نکالیں۔ پانی زیادہ پئیں، ہلکی ورزش کریں اور رات کو سونے سے پہلے موبائل کا استعمال کم کریں۔ روحانی طور پر مضبوط رہنے کے لیے ذکر اور درود شریف کو معمول بنائیں۔ اس ہفتے کے لیے جیمنائی یعنی کہ برج جوزہ والوں کا روحانی عمل یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد اسم اعظم یا فتاح یا اللہ 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ یہ عمل ذہنی الجھنوں کو کم کرنے میں اور فیصلوں میں آسانی پیدا کرنے میں اور رزق کے دروازے کھولنے کا سبب بن سکتا ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو 16 سے 22 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ جیمنائی یعنی کہ برج جوزہ والوں کے لیے سیکھنے اور توانائی پیدا کرنے کا وقت بن سکتا ہے۔ مرکری یعنی کہ عطارد آپ کو ذہنی تیزی اور گفتگو کی صلاحیت دے رہا ہے۔ مریخ عملی توانائی بڑھا رہا ہے، جبکہ سیٹرن یعنی کہ زحل یہ سکھا رہا ہے کہ ہر بات یا ہر موقع فوری قبول کرنا ضروری نہیں ہوتا۔ کیریئر کے معاملات میں صبر اور حکمت فائدہ دے سکتی ہے۔ مالی معاملات میں اعتدال ضروری ہوگا اور رشتوں میں نرمی اختیار کرنا بہت اہم ہوگا۔ یہ ہفتہ دراصل آپ کو یہ سبق دینے آیا ہے کہ زندگی میں اصل کامیابی صرف ذہانت سے نہیں بلکہ برداشت اور سمجھداری سے حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ نے جلد بازی سے بچتے ہوئے اپنے فیصلوں کو متوازن رکھا اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا تو یہی دن آپ کے لیے آنے والے وقت کی کامیابیوں کی بنیاد بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں، ستارے راستہ دکھاتے ہیں مگر اصل طاقت اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہے۔ اس لیے کوشش بھی کریں، دعا بھی کریں اور صبر کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور صدقہ بھی دیتے رہیں۔ اس ہفتے کا آپ کا صدقہ ہے کہ کسی طالب علم کو پڑھنے کے لیے، لکھنے کے لیے کچھ اسٹیشنری لے کر دے دیں، کوئی کتاب لے کر دے دیں، کوئی نوٹ بک لے کر دے دیں، پینسلز، اسٹیشنری کا سامان لے کر دے دیں، کچھ بھی آپ لے کر دے سکتے ہیں۔ پڑھنے کے لیے کسی طالب علم کی مدد کر سکتے ہیں۔ طالب علم کو
آپ یونیفارم بھی لے کر دے سکتے ہیں، سکول بیگ لے کر دے سکتے ہیں، سکول شوز لے کر دے سکتے ہیں۔ یہ صدقہ آپ کی مشکلات کو دور فرمائے گا۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔